جی، मौलूद मुक़द्दस हयात अक़दस फ़ातिह अजल। खुदावंद यीशु मसीह के ज़िंदा जलाली बाबरकत बेअब रहीम और जलील मुहिब बड़े मीठे नाम में आप सबको सलाम। खुदावंद यीशु अल मसीहा की सलामती आप सबों के साथ हो। जय यसूदी, हालेलुया। खुदावंद का लाख लाख शुक्र हो और खुदावंद की शुक्रगुजारी हो कि अजीज़ो जो हफ्ते को कलाम खुदा रूल कुदस के वसीला से और अज़रूए बाइबल पेश किया गया, आज भी उस कलाम खुदा को अज़रूए बाइबल और खुदा रूल कुदस के वसीला से हम कंटिन्यू करने को हैं, जो कि आप बाखूबी सब लोग जानते हैं कि आज का टॉपिक है कि खुदा की मर्जी है क्या, या खुदा की क्या मर्जी है, उसका हिस्सा दोइम। और हमने लास्ट टाइम जाना कि कैसे खुदा की मर्जी क्या है, और आज हम जानेंगे कि जब खुदा की मर्जी को पूरा कर लेते हैं तो तब क्या होगा। मैं तमाम बहन भाइयों का एक बार शुक्रगुजार हूं कि कैसे उन्होंने पिछली बार जिंदा खुदा के पाक कलाम में से बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया, सवालों का जवाब दिया, और क्या ही खूबसूरत बातें उन्होंने कही, जिसके वसीला से मैंने बहुत बरकत पाई। तो मैं चाहता हूं आज भी इस सिलसिले को हम जारी रखेंगे। तो सबसे पहले हम आयत मुकद्दसा देखेंगे जिंदा खुदा के पाक सुखन में से, मुकद्दस सुल्तानुल आरफीन मोहब्बत के रसूल मुकद्दस यूहन्ना आरिफ, यूहन्ना का पहला आम खत, उसका 5वां बाब और उसकी 14वीं आयत। द लेटर ऑफ जॉन चैप्टर 5 वर्स 14। और अजीजों, ये पिछली बार की ही आयत मुकद्दसा है, गुज़श्ता कलाम की ही मरकजी आयत है, जिसमें कुछ यूं मरकूम है। सुनिएगा इस इस्तबाक को गौर से कि यहाँ क्या लिखा है। और हमें जो उसके सामने दलेरी है, उसका सबब यह है कि अगर उसकी मर्जी के मुआफिक कुछ मांगते हैं तो वो हमारी सुनता है। कलाम खुदा का पढ़ा, सुना, समझा और कबूल किया जाना हम सबों के लिए बाइस बरकत का सबब हो। खुदा का शुक्र हो। आमीन सुम आमीन रब्बुल आलमीन। हालेलुया। अजीजों, लास्ट टाइम हमने जाना कि खुदा की मर्जी के मुआफिक अगर कुछ मांगेंगे तो ही मिलेगा। बाइबल में तो खुदा कहता है कायनात की कोई भी चीज मांग लो, मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा। लिमिटेशंस हैं ही नहीं, मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा। और जिंदा खुदा हर एक चीज देता है, इसमें कोई शक नहीं है। जो चीज आपके माँ बाप जिस्मानी नहीं दे सकते, वो जिंदा खुदा अता फरमाता है। तो मैं एक सरसरी सा एक शॉर्टली सवाल पूछूंगा, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे कलाम खुदा में। शॉर्टली सवाल यह है कि भला खुदा की मर्जी क्या है। हमने क्या सीखा था पिछली बार? आप माइक खोल के जवाब दे सकते हैं। वाह जी वाह, जबरदस्त, अमेजिंग। और कोई? तो सब हुक्मों पर चलें जो उसने हमें दिए हैं, उन पर अपनी जिंदगी को बसर करने, तब जाकर खुदा हमारी सुनता। जय यसूदी, जय यसूदी। जिंदा खुदा की शुक्रगुजारी कि खुदा के मुंह से जो कलाम निकला है, खुदा के मुंह का जो कलमा है, खुदा के मुंह से जो हुक्म निकले हैं, उनको गुजारेंगे तो तभी उसकी मर्जी पूरी होगी। ये बड़ी आम सी एक बात है, बड़ी आसान सी बात है। फिर हमने अलग अलग आम सी घरों की अंदर की एग्जाम्पल्स को कोड करके जाना कि कैसे हम किसी की मर्जी को पूरा करते हैं।
تو بخوبی ہم نے جانا کہ خدا کی مرضی پوری تبھی ہوتی ہے جب خدا کا کہا مانا جائے، یعنی اپنے خدا کی فرما برداری کی جائے، وفاداری کی جائے، ایمانداری کے ساتھ اس کے ساتھ چلا جائے۔ اب چلا کیا جانا ہے؟ ہم نے لاسٹ ٹائم سیکھا تھا کہ دنیا کے آخر تک میں تمہارے ساتھ ہوں، کب؟ جب آپ میری تعلیم دیں گے۔ لیکن ایک اور چیز بھی ہے، حکم اعظم یا ارشاد اعظم۔ ارشاد اعظم کسی کو پتا ہے ارشاد اعظم کیا ہے؟ مائک کھول کے جواب دے سکتے ہیں آپ۔ ایک خدا کو ماننا یہ سب سے بڑا حکم ہے۔ کہ تم سب قوموں میں جا کر سب قوموں کو شاگرد بنا اور ان کو خدا باپ بیٹے اور القدس کے نام سے بپتسمہ دو۔ زبردست ہو گیا، بھائی اور بہن نے جواب دیا، کوئی اور کوئی بھی جواب دے سکتا ہے۔ ارشاد اعظم کیا ہے؟ تو اپنے سارے دل، اپنی ساری جان اور اپنی ساری عقل سے اپنے خدا سے محبت رکھ۔ زبردست ہو گیا، زبردست ہو گیا۔ کوئی اور بتانا چاہتا ہے یا ہم کنٹینیو کریں؟ چلے عزیزو، آپ کو ایک اور چیز، خوبصورت چیز سیکھنے کو آج مل گئی اسی وسیلہ سے، کہ بائبل مقدس میں وفاداری، ایمانداری وہ ہے کہ جو خدا کے منہ کے کہے کو پورا کیا جائے، اور خدا کے منہ کا کہا جو ہے وہ ارشاد اعظم ہے، وہ ارشاد اعظم ہے۔ اور ارشاد اعظم ہم نے یہ بھی جانا، میں تینوں کا نہایت شکر گزار ہوں کیونکہ آپ لوگوں کے وسیلہ سے بھی آج یہ گتھی جو ہے وہ سلجھے گی، آج کا یہ بھید لوگوں پر آشکار ہوگا۔ ایک ارشاد اعظم وہ ہے جو ہمیں زندہ خدا نے بتایا بائبل مقدس کے اندر، ایک ارشاد اعظم وہ ہے جو ہمیں پاسبانوں نے، پادریوں نے یا فادروں نے یا خادموں نے یا نگہبانوں نے پرپٹ پہ بتایا۔ اب دونوں میں سے ایک صحیح اور ایک غلط ہے، دونوں صحیح نہیں ہو سکتے۔ ارشاد اعظم جب بائبل مقدس کو پڑھتے ہیں تو سب سے بڑا حکم جو ہے وہ یہ ہے کہ تو اپنے سارے دل، یعنی ایک خدا کو ماننا، تو اپنے سارے دل، اپنی ساری جان، اپنی ساری عقل سے، دل سے، طاقت سے خداوند اپنے خدا سے محبت رکھ اور اپنے پڑوسی کو اپنی مانند پیار کر۔ دوسرا جو ہے کہ سب قوموں میں جاؤ اور انہیں باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے بپتسمہ دو۔ عزیزو، یہ حکم فرض ہے، یہ حکم فرض ہے۔ فرض کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کو ہر حالت میں یہ کام کرنا ہی کرنا ہے۔ مینز کہ آپ اور میں جو پیدا ہوئے ہیں وہ کس لیے پیدا ہوئے؟ کوئی ہم سے پوچھ ہی لیتا ہے کہ بھائی تھی پیدا کیوں ہوئے ہو، کرسچن کارچ کیوں پیدا ہوئے؟ میں نے یہ پچھلی بار بھی سوال کیا تھا، تو ہمارے پاس پہلی بات تو ہمیں کوئی یہ سوال نہیں کرتا، اور اگر کوئی کر لے تو ہمیں اس کا جواب نہیں آتا۔ آسان سا جواب ہے اس کا، لکھ لیجئے گا اس کو کہیں پہ بھی، یا یاد رکھیے کہ مجھے خدا نے اس لیے پیدا کیا کہ میں سب قوموں میں جاؤں اور انہیں باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے بپتسمہ دوں، اور جو تعلیم میرے یسوع المسیح نے دی، یعنی اس کے منہ کا کلمہ جو ہے، کلام جو ہے، بائبل مقدس جو ہے، وہ جا کے دنیا تک پھیلاؤں۔ یہ حکم فرض ہے۔ آپ کا زندہ رہنے کا جو مقصد ہے، آپ کا مسیح گھر میں پیدا ہونے کا جو مقصد ہے، آپ اس دنیا میں جو آپ نے آنکھ کھولی ہے، یا جو خدا نے آپ کو چن کے پیدا کیا ہے، وہ اس لیے کیا ہے پیدا کہ آپ سب قوموں میں جائیں اور انہیں باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے بپتسمہ دیں، اور وہ تعلیم دیں جو بائبل مقدس کی ہے۔ متی کی انجیل اس کے 28ویں باب میں آپ آخری آیات میں پڑھتے ہیں، خالی یہ نہیں کہ باپ بیٹا روح القدس کے نام سے بپتسمہ دو، آگے بھی کچھ لکھا ہے کہ جو تعلیم میں نے تمہیں دی تب وہ دو۔ ایک اور سوال میں آپ سے کرتا ہوں، خدا کس کے ساتھ ہوتا ہے؟ اکثر ہم کہتے ہیں نا گاڈ بلیس یو، خداوند آپ کے ساتھ ہو، اکثر ہم کہتے ہیں، تو خدا کس کے ساتھ ہوتا ہے؟ میں آپ سے کہوں گاڈ بلیس یو، خداوند آپ کے ساتھ ہو، خدا آپ کے ساتھ ہوگا؟ بڑے آسان سے سوال ہے جی۔ جی سر جی، خدا ان سب کے ساتھ ہے جو اس سے ڈرتے اور اس کی راہوں پر چلتے ہیں۔ زبردست ہو گیا۔ اور کوئی، اگر میں کسی کو بھی کہہ دوں کہ گاڈ بلیس یو، خداوند آپ کے ساتھ ہو، کیا خدا اس کے ساتھ ہوگا؟
भाई देखिए मैं खादिम हूँ, आप जी जी सर, हमें पाक बनने की जरूरत है क्योंकि खुदा पाक है। तो खुदा कहता है अपने आप को पाक करो तो मैं हमारे साथ हूँ, क्योंकि खुदा पाक था, खुदा हमारे साथ होगा जब हम पाक होंगे। अमेजिंग हो गया, अमेजिंग हो गया, बेहतरीन हो गया। अजीजों सुनिएगा गौर से, जो मैंने आपके सामने मत्ती की इंजील पढ़ी, कि बाइबल मुकद्दस में खुदा की मर्जी यह है कि जो उसने कहा है वो पूरा किया जाए। और उसने कहा क्या है? उसने ये कहा कि तुम सब कौमों में जाओ और उन्हें बाप और बेटे और रूह के नाम से बपतिस्मा दो, उन्हें शागिर्द बनाओ। आगे लिखा है, जब आप मत्ती 28वां बाब उसकी 20वीं आयत आखिरी आयत पढ़ते तो लिखा है, और उनको वो तालीम दो, उन सब पर बातों पर अमल करे जिनका मैंने तुमको हुक्म दिया। ये की वर्ष आगे सुनिएगा क्या लिखा है, और देखो मैं दुनिया के आखिर तक तुम्हारे साथ हूं। किसके साथ है खुदा? ये तो अंजुलम करसा की मनादी के लिए जा रहे हैं ना, शागिर्द यीशु मसीह के। तो खुदा ने यीशु मसीह ने कहा कि मैं उनके साथ हूँ जो मेरे क्या है कि, और इनको ये तालीम दो और इन सब बातों पर अमल करे जिसका मैंने तुमको हुक्म दिया है। जो उसके हुक्म। सवाल आसान सा है कि खुदा उनके साथ है। जी जी, खुदा उनके साथ है। सिर्फ सिर्फ ये याद रखिएगा हमेशा, ये बाइबल का कॉल है। बाइबल मुकद्दस कह रही है कि मैं उनके साथ हूं हमेशा तक, दुनिया के आखिर तक, जो मेरे हुक्म फर्ज को पूरा करते हैं। एंड ऑफ द डे घुम घमा के गल ओ ही आ गई जे जड़ा कलाम नू पढ़दा है, क्योंकि कलाम नू पढ़ोगे तो तद्दी ओरे कहे होए ते अमल करांगे ना, ओरी मर्जी नू पूरा करांगे। कलाम पढ़ांगे ते तद्दी सानू पता चलेगा ना बाप बेटा कौन है, ते ओरे नां ते अहां बपतिस्मा किंज देना है। ओरी मर्जी नू पूरा करांगे, ओरे कलाम नू पढ़ांगे। कलाम पढ़ांगे ते ओरी तालीम नू दुनिया तक दांगे ना, अगली जड़ी आयत है, दुनिया तक दांगे ते ओरी मर्जी पूरी करांगे। ते तां खुदा हमेशा तक साडे नाल है, होर कोई इहदे विच दूजी वजह कोई नहीं जे। ते जे तुसीं कहंदे हो कि है कोई वजह ते मैनू दस दिओ कि इन्हां दो गल्लां दे इलावा भी खुदा साडे नाल है। दुनिया के आखिर तक हमेशा तुम्हारे साथ हूं। आप नहीं जानते कि जब यसू अल मसीहा के हवारी, उनके शागिर्द जब कलाम करने जाते थे तो यसू अल मसीहा उनके साथ ही तो होते थे। चाहे पौलुस रसूल जेल में क्यों ना हो, वो उनके साथ होते थे। चाहे मुकद्दस पतरस को चादर में एक रोया क्यों ना दिखाई जाए, वो उनके साथ होते थे। ये जितने अंबिया मुरसलीन, अंबिया अकबर या चाहे अंबिया असगर हों, ये बाइबल मुकद्दस के जितने नबी हैं, जितने रसूल हैं, वैसे तो ये नए अहदनामे की आयत है, लेकिन आप पूरी बाइबल को देखते हैं, उनका स्टाइल ही ये था कि जब हम मुसीबत में होते हैं तब हमारा खुदा हमारे साथ होता है। तो मुसीबत केड़ी? मैं सूद चुक लिया, मैं कर्जा चुक लिया, मेरे बच्चे ने लड़ाई कर ली, मैं मुसीबत च आ गया। हाँ उन्होंने आके मतलब आपकी तो ये अपनी पंचायत है। तीमुथियुस के खत में लिखा है, अगर तुम अपनी ही बुराइयों से या बुरे कामों से मुक्के खाओ तो क्या ही बड़ी बात है। हाँ अगर मसीह के लिए मुक्के खाओ तो ये पसंदीदा है। तो कहने का मकसद ये है कि जब आपसे कोई पूछे कि गॉड ब्लेस यू, खुदावंद आपके साथ हो, खुदा ऐसे किसी के साथ नहीं होता। वो बता रहा है कि मैं दुनिया के आखिर तक हमेशा, लफ्जों पर गौर कीजिएगा, दुनिया के आखिर तक हमेशा उसके साथ हूं जो बाप और बेटे रूह कुदूस के नाम से बपतिस्मा देगा और जो मेरी तालीम आगे देगा। दो काम है, बाप और बेटे रूह कुदूस के नाम से बपतिस्मा देगा और जो मेरी तालीम आगे देगा। बाइबल मुकद्दस, मिशनादी तालीम नहीं, बाइबल मुकद्दस को जो आगे देगा, मैं दुनिया के आखिर तक उसके साथ हूं। होर कोई दूजी वजह च कोई नहीं जे। हमेशा याद रखा जे, भावें जिन्हों मर्जी के अंदर गॉड ब्लेस यू, खुदा आपके साथ हो, खुदा नहीं होता। हाँ वक्ती तौर पे आप किसी को दिलासा दे सकते हैं, अच्छी बात है, कहना चाहिए। तो जे तुहाडे साडे कहण नहीं सारा कुछ होने लग जाए तो फिर ते क्या ही बातां है। खुदा अपने स्टाइल से चलता है। आपको अपनी घड़ी खुदा के साथ मिलानी पड़ेगी, आपको अपनी घड़ी खुदा के साथ मिलानी पड़ेगी। तुसी अपनी घड़ी ना खुदा नूं नहीं मिला सकते।
ہم نے خدا کے ساتھ چلنا ہے. خدا کو ہم اپنے ساتھ نہیں چلا سکتے. بائبل میں لکھا ہے ہم خدا کی مرضی کے موافق مانگیں گے تو ملے گا. یعنی اور مطابق کام کریں گے تو کام ہوئے گا, انج نہیں ہونا. تو بڑی آسانی سے میں نے آپ کو یہ سمجھایا کہ یہ حکم فرض ہے. اور اب میں آپ کو وہ بات کہوں جو میں نے سوال کیا تھا, حکم فرض اور ارشاد اعظم. حکم فرض اور ارشاد اعظم یہ دونوں ہی آپ کی زندگی کے لیے ہیں. پہلے ارشاد اعظم کہ ایک خدا نو مننا فقط اس کی بندگی, یا پھر آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ تو اپنے سارے دل, اپنی ساری جان, اپنی ساقت سے خداوند اپنے خدا سے محبت رکھ اور اپنے پڑوسی کو اپنی مانند پیار کر. یہ تو ہو گیا ارشاد اعظم, سب سے بڑا بائبل مقدس کا حکم. دوسرا جب آپ دیکھتے ہیں تو دوسرا ہے حکم فرض کہ آپ پیدا کس لیے ہوئے, اور دونوں کا ایک ہی لیول ہے, دونوں کا ایک ہی اثر ہے, دونوں کی ایک ہی برکت ہے, اور دونوں کا ایک ہی میں کہتا ہوں کہ خدا کو خوش کرنے کا طریقہ ہے. یہ دونوں لازم ہے کہ سب قوموں میں جاؤ اور انہیں باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے بپتسمہ دو, اور جو تعلیم میں نے تمہیں دی ہے. یہ آیت نہیں کوئی پڑھتا, سب یہی پڑھے جاتے ہیں, سب قوموں میں جاؤ اور انہیں باپ اور بیٹے. نہیں, اگلی آیت دیکھیں, وہ زیادہ اہم ہے. کیونکہ تعلیم اور علم ہوگا تو آپ باپ بیٹے کے روح القدس کے نام سے بپتسمہ دیں گے نا, ورنہ تو وہی ہے جو آج کل ہو رہا ہے. تو آپ جب دیکھتے ہیں کہ خدا کی مرضی یہ ہے کہ آپ یہ کام کریں, اب یہ کام کرنے سے ہوگا کیا؟ جب آپ یہ کام کریں گے تبھی خدا آپ کے ساتھ ہوگا. یہ کام کریں گے تبھی خدا آپ کے ساتھ ہوگا. اور آپ جب دیکھتے ہیں بائبل مقدس کے اندر, آخری بات آپ سے کرنے کو کہ اس سے ہوگا کیا, اس سے کیا ہوگا, بڑی خوبصورت بات ہے یہ. اس سے یہ ہوگا کہ آپ میرے ساتھ دیکھ سکتے ہیں پیدائش کی کتاب, سنیے گا غور سے کیا لکھا ہے, اس کا 49واں باب. پیدائش کی کتاب دا بک آف جینیسس چیپٹر 49, پیدائش کی کتاب اس کا 49واں باب, اور آیت کریمہ, آیت مقدسہ ہم جب پڑھتے ہیں وہ ہے 26ویں آیت. غور سے سنیے گا اس استباق میں کیا مرقوم ہے. تیرے باپ کی برکتیں میرے باپ دادا کی برکتوں سے کہیں زیادہ ہیں. میں آپ کو اس کا سیاق و سباق بتا دیتا ہوں. باپ یعقوب اسرائیل جو ہے یہ برکتیں دے رہے تھے. پیدائش کے سیکنڈ لاسٹ چیپٹر ہے یہ, اپنے 12 قبیلوں کو. تو وہاں پر مقدس یوسف سے جب بات ہوتی ہے تو بات کرتے کرتے وہ بتاتے ہیں کہ یوسف تیرا پیو یعنی یعقوب دے کول اینیاں برکتاں نے کہ میرے باپ دادا تو بھی زیادہ نے. ایک چھوٹی سی بات آپ سے پوچھتا ہوں, یعقوب اسرائیل دا پیو کیڑا سی؟ آپ مائک کھول کے جواب دے سکتے ہیں. جی سر جی, کیا سوال کیا؟ مقدس یعقوب اسرائیل جو تھے, مقدس یعقوب, ان کے باپ کا نام کیا تھا؟ اسحاق. زبردست. مقدس یعقوب اسرائیل کے دادا کا نام کیا تھا؟ ابراہیم. جائے یسوع دی, بڑی بات ہے. آپ دیکھیں کہ اسرائیل اسحاق کا بیٹا جو یعقوب ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ مجھے میرے باپ دادا سے زیادہ برکتیں ملی ہیں, مجھے میرے باپ دادا سے زیادہ عزت ملی ہے, مجھے میرے باپ دادا سے زیادہ میرا خدا محبت کرتا ہے, مجھے میرے باپ دادا سے زیادہ برکتیں ملی ہیں. اپنے منہ سے وہ کہہ رہے ہیں. اور آپ جب دیکھتے ہیں کہ باپ دادا کون ہے؟ اسحاق. اسحاق وہ زندہ خدا کا سورما تھا جس پہ ٹھپا لگا تھا کہ نورینہ فرزند اس معین وقت پر پیدا ہوگا, اور وہ پیدا ہوا. پیدا ہوتے ہی خدا کی بادشاہی کا فرزند تھا وہ. اور اگر اس سے اوپر چلے جائے دادا کی طرف تو دادا تو باپ ابراہیم, اپنے آپ میں ایک انجمن, دا موسٹ انٹیلیجنٹ, انٹلیکچوئل اینڈ بریلینٹ ہیومن ان دا ورلڈ. وہ اتنا بڑا زندہ خدا کا سورما تھا کہ آپ دیکھیں دنیا کو کہا جاتا ہے
ابراہیم کے وسیلہ سے کہ یہ ایمانداروں کے بچے ہیں. اور ایمانداروں کا باپ کون ہے؟ ابراہیم. ایمانداروں کا جو باپ ہے ابراہیم، جو خدا کے ساتھ چلتا رہا، خدا کہتا ہے میرا دوست ہے ابراہیم. یعقوب کہتا ہے مجھے باپ دادا سے زیادہ برکتیں ملی ہیں. ہاللیلویہ. جب آپ چلیں گے زندہ خدا کے ساتھ، آپ کو آپ کے باپ دادا سے زیادہ برکتیں ملیں گی. آپ کو دنیا آپ کے باپ دادا سے زیادہ عزت دے گی. کوئی او خادم نہ بنے آ جائے کہ میرے کو بنگلے ہون، گڈیاں ہون، میں انج کرا تو میں انج کرا تو میں ایک پیر میں رہتے ہوئے تو ایک پیر میرا امریکہ کینیڈا ہوئے. یہ جانا بڑا آسان ہے، بنگلے گاڑیاں لینا بھی بڑے آسان ہے. وہ پنجابی ایک بڑی کہاوت ہے کہ تو کی کہنا میرے کو بڑے نوٹ نے تے میرے کو بڑا پیسہ تے اے تے انہاں کو بھی ہوندا ہے. آپ میرے تھوڑے کو زیادہ سمجھیے گا. اے تے انہاں کو بھی ہوندا ہے، پر انہاں کو یاد رکھیے جا عزت نہیں جے ہوندی. کیا داؤد نبی کہتے ہیں؟ عزت تیری وداوے گا یعقوب دا خدا. عزت تیری وداوے گا یعقوب دا خدا. ایک بار پھر سے کہوں گا، عزت تیری وداوے گا یعقوب دا خدا. عزت اور برکت ہمیشہ خدا کے لوگوں کے پاس ہے، کیونکہ وہ خدا کا کام کرتے ہیں، خدا کا اجر حاصل کرتے ہیں، خدا کے تعلیم کو دنیا تک پھیلاتے ہیں جو کہ آپ کام کر رہے ہیں. وہ چاہے ڈور ٹو ڈور گاسپل کیوں نہ ہو، وہ چاہے سوشل میڈیا یا مین سٹریم میڈیا پہ آپ کیوں نہ کلام خدا سکھائیں، وہ چاہے آپ کے پاس کوئی آ جائے آپ کلام خدا کیوں نہ سکھائیں. ابھی میں بڑا خوش ہوا تھا، سسٹر آسیہ جو ہیں وہ لاہور گئے ہوئے تھے، گوجرانوالا گئے ہوئے تھے انجیل کی منادی کرنے کے لیے. تو کتنی بڑی بات ہے بھائی، یہ کام کریں گے تو زندہ خدا آپ کو آپ کے باپ دادا سے زیادہ برکتیں دے گا، عزت دے گا، نام دے گا، شہرت دے گا. پھر کہاں گا بنگلے گڈیاں ایک پیر باہر دے ملک تے ایک پیر اندر، اے انہاں کو بھی بڑے ہوندے جے، پر انہاں کو برکتاں تے عزت نہیں جے ہوندی. عزت تیری وداوے گا یعقوب دا خدا. اس زمین پر جب آپ رہیں گے تو آپ کا نام نامور ہوگا. آج بڑے بڑے خدام کو دیکھ لیں، بڑے بڑے کروسیڈز جو کرتے ہیں، ہیلنگ منسٹریز کو دیکھ لیں، کتنے بڑے نام ہیں ان کے، لیکن جب آپ لوگوں سے پوچھیں وہ کیا ہے تو وہ پھر آپ کو بتائیں گے کیا ہے. کہاں گئی عزت؟ عزت تیری وداوے گا یعقوب تا خدا. آج تو اتنا روشنی کا وقت ہے کہ سب جانتے ہیں کہ یہ کون ہے اور یہ کیا کرتے پھرتے ہیں. ان کا مقصد کیا ہے؟ عزت نہیں ہے عزیزو. چاہے وہ جتنا بھی بڑا خادم، بڑے سے مراد زمینی طور پر لفظ جو استعمال کرتے ہیں، بڑے کا مطلب وڈی گڈی وڈے کروسڈ. یاد رکھیے گا بائبل مقدس میں لکھا ہے بلائے گئے تو بہت ہے لیکن برگزیدے تھوڑے ہیں. قوم بنی اسرائیل چاہے آسمان کی ریت کی طرح اور زمین کی، آسمان کے ستاروں کی طرح اور زمین کی ریت کی طرح کیوں نہ ہو، میری بادشاہی میں تھوڑے ہی لوگ آئیں گے. وہ کوانٹٹی نہیں مانگتا، وہ کوالٹی مانگتا ہے. وہ کوانٹٹی نہیں مانگتا، وہ کوالٹی مانگتا ہے. وہ ایک دو ہون تے سونے ہون، میں کہنا بجائے 60 70 100 200 ہزار آنا، میں کہنا دو ہون تے سونے ہون، چنگے ہون، لائق ہون، کوالٹی پیپل ہون. جھنڈ وڈا تے پھر تسی ویکھ لو دنیا دے وچ سب تو وڈی جڑی ساڈی مشن ہے، سب تو بہتے جے انہاں دے تے کردے کی نے وہ بھی تانوں پتہ ہی ہے، دسن دی ضرورت تے نہیں. تے اب یہ تو رہی آپ کی زمینی برکات. برکت، آپ برکتوں سے مالا مال ہوں گے. آپ دنیا کا نور ہوں گے. نور، نور دا مطلب ہے نہیں تواڈے اندروں لیٹا نکلن گیا. نور دا مطلب ہے 1,00,000 بندہ سائڈ پہ کھڑا ہوگا، آپ اکیلے ہی اس کے اندر سے اجاگر ہوں گے کہ یار یہ جو بندہ بول رہا ہے، یہ جو بندہ ایکٹ کر رہا ہے، اس کا جو چلنا پھرنا ہے یا اس کا جو چال چلن ہے یا جو اس کی طرز زندگی ہے وہ سب سے الگ ہے. آپ دنیا کے نمک ہوں گے، نور ہوں گے. آپ کی باتیں اثردار ہوں گی، پرفضل ہوں گی، نمکین ہوں گی، اثر رکھنے والی ہوں گی. زندہ خدا آپ کو مقدس کرے گا. مقدس، علیحدہ کیا ہوا، چنا ہوا، مسا کیا ہوا، سب سے الگ کیا ہوا. یہ برکت ہے. یہ برکت وہی سمجھ سکتا ہے جو دن رات کلام خدا کو پڑھتا ہو یا جانتا ہو، اور کسی کی سمجھ میں نہیں آئے گی. ان برکتوں کا ہم نے ایکسپیرینس کیا ہوا ہے. میں آج اعلانیہ کہتا ہوں کہ میرے
बाप दादा से ज्यादा मेरे खुदा ने मुझे इज्जत दी, मेरे बाप दादा से ज्यादा मेरे खुदा ने मुझे बरकतें दी है। मेरे खानदान और मेरे इलाके के कई बड़े मोहतरम लोग जो हैं वो कहते हैं कि पास्टर साहब, बड़ी बात है कि माओ ने ऐसा सूरमा पैदा किया है। मेरी खानदान, मेरी नस्लों में से ऐसा कोई नहीं था जो जिंदा खुदा ने मुझे चुना, जो मुझसे काम ले रहे हैं। तो ये तो रही जमीन की बरकतें, मैं कितनी गिरवाऊं आपको, मैं क्या अजर बताऊं, मैं क्या ही अजर बताऊं आपको, मैंने आपको सम अप करके बता दिया। अब आखिरी बात सिर्फ करना चाहूंगा, वो है आसमान की। आसमान पर आपको क्या मिलेगा? तो मत्ती की इंजील उसका 5वां बाब और उसकी 10वीं आयत में पढ़ते हैं, जो लिखा है, मुबारक है वो जो रास्तबाजी के कामों के सबब से सताए गए हैं, क्योंकि आसमान की बादशाही उन्हीं की है। हालेलुया। आसमान की बादशाही उन्हीं की है। ओ फरिश्ते भी तुहाडे, करोबीम भी तुहाडे, सराफीम भी तुहाडे, तराफीम भी तुहाडे, ऐ दा संदूक भी तुहाडा, खुदा दा तख्त भी तुहाडा। 12 कबीलों का इंसाफ करेंगे आप, इसराइल के 12 कबीलों का और फरिश्तों का इंसाफ करेंगे आप। मगर पहला के लिए है, मुबारक है वो जो रास्तबाजी के सबब से सताए जाते हैं। यानी कि खुदा दी मर्जी है तुसी मेरे कलाम नू पढ़ो, बाप और बेटे रूल कुदूस नाते बपतिस्मा दो, मेरी तालीम दो, और आसान करता हूं। खुदा की मर्जी यह है कि मेरे कलाम नू पढ़ो, ओनू अगे पेश करो, और वह तो तुसी सताए जाओगे, तो लो पूरे दा पूरा आसमान ही तुहाडा जे। 4 जानदार भी आपके, 24 बुजुर्ग भी आपके, उनके तख्त भी आपके, उनके ताज भी आपके, तो बादशाही आपकी है। तख्त पर बैठकर 12 कबीलों का इंसाफ करेंगे आप। ये छोटी बरकत है, ये छोटा मौजजा है। ये बरकत और इज्जत आपको कौन दे सकता है? खुदा की मर्जी पूरी करेंगे तो ये सब होगा। क्या लिखा है कि रास्तबाजी के सबब से सताए। वही बात तो मोतियस वाली आ गई कि अपने पैड़े कम्मा तो मुके ना खाओ, वो मसीह ली मुके खाओ, ये पसंदीदा है। जब मसीह के लिए मुके खाएंगे, मसीह की इंजील की मुनादी करेंगे, तो आसमान की बादशाही ही आपकी है। फिर यशवा की तरह आपको भी कहेगा कि जहां टिकेगा तेरे पांव का तलवा, वो जगह मैं तुझे दे दूंगा, वो जगह ही आपकी। जबूर 2 में नहीं कहता कि सब कौमों में जाओ, सॉरी, जबूर 2 में नहीं कहता कि ऐ बेटे मेरे मांग, मुझसे मांग, मैं कौमें तुझे मिरास में दूंगा। तू गड्डियां मांगना है, बंगले मांगना है, पैसे मांगना है, और इसको छोड़, मैं तुझे कौमें मिरास में दूंगा। और मुझसे इंडिया मांग, अमेरिका मांग, यूके मांग, यूरोप के अलग अलग कंट्रीज मांग, मैं सब तुझे दूंगा। मैं क्यों क्या नहीं दे सकता? बट एक वजह भी तो है ना, मेरी मर्जी के मुआफिक। मर्जी क्या है? कलाम खुदा को पढ़ना, उसे दूसरों तक पहुंचाना, ताकि जैसे आपकी रूह बची है दूसरों की भी बचे। तो जमीन पर आपसे बड़ी इज्जत किसी की नहीं होगी, बरकत बड़ी किसी की नहीं होगी, और आसमान पर आसमान की बादशाही आपकी। मैं आपको ईमान से दावे से कहता हूं, आप इस कलाम खुदा को रातों को पढ़िए, अपनी नींद की कुर्बानी देकर पढ़िए इसको। आप इसी जमीन पर रहते हुए आसमानों की सैर करेंगे। हालेलुया। खुद हालेलुया। जय मसीह की, जय मसीह की। खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे, खुदावंद हमेशा आपको सबको अपनी पनाह में रखे। आमीन। जय मसीह की।